बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरों में सबसे बड़ी खबर यह है कि सरदार अख्तर मेंगल साहब ने कौमी असम्बली से इस्तीफा दे दिया है। और उससे बड़ी खबर यह है कि अभी थोड़ी देर में गवर्नमेंट को भी इस इस्तीफे की होश आने वाली है। सदर मुमलिकत को भी इस इस्तीफे की होश आने वाली है। और इस्टेब्लिशमेंट को भी इस इस्तीफे की होश आने वाली है। और शायद अदलिया अपने एक्ट के जरिए शायद इस इस्तीफे के हवाले से कुछ होश दे, क्योंकि जिस तरीके से सरदार अख्तर मेंगल साहब ने ये इस्तीफा दिया है, कौमी असम्बली में वो खिताब करना चाहते थे, खिताब नहीं करने दिया गया, मुकम्मल नहीं करने दिया गया। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उन्होंने सरदार महमूद खान चकजई साहब की मौजूदगी में इस्तीफा दिया। और जो उन्होंने एलिगेशन लगाए, अपने इस्तीफे की जो वजह बताई है, वो पूरी पूरी FIR है सर। पूरी की पूरी रियासत के ऊपर FIR है। उन्होंने कहा मेरे इस्तीफे की वजह रियासत है पाकिस्तान है, निज़ाम पाकिस्तान है, और वजीर आज़म पाकिस्तान है, सदर मुमलिकत है, पाकिस्तान के इदारे हैं, मेरा इस निज़ाम से एतबार उठ चुका है। सरदार अख्तर मेंगल साहब कहते हैं। उन्हें कहा इसका जिम्मेदार अदलिया है जो बलूचिस्तान के इस वक्त हालात हैं, इसकी जिम्मेदार पाकिस्तान की हुकूमत है। उन्हें कहा बलूचिस्तान के हालात की जिम्मेदार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है। उन्हें कहा इन तमाम की वजह से मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, और इस्तीफ़ा देने की बड़ी वजह यह है कि कम अज़ कम मैं अपने लोगों के बीच में तो चला जाऊँ, मैं उनको मुंह तो दिखा दूँ कि मैं आप लोगों के बीच में आ गया हूँ, अपने हल्के के लोगों के पास हो जाऊँ। और सर ये इस्तीफ़ा नहीं है, ये बहुत बड़ा धमाका है सरदार अख्तर मेंगल साहब की शक्ल, इस्तीफ़े की शक्ल में। इसको सिर्फ आपने गौर करना है, बलूचिस्तान के मामलात की, बलूचिस्तान के हवाले से एक बहुत बड़ी आवाज़ है। चाहे इसके कि इनका भाई खुद भी लापता है 70s से, लेट 70s में, लेकिन ये बहुत बड़ी आवाज़ है। इन्होंने इमरान खान साहब को छोड़ा बलूचिस्तान के हकूक़ के हवाले से, इन्होंने PDM-1 को छोड़ा बलूचिस्तान के हकूक़ के हवाले से। इस वक्त फिर ये अपोजिशन में थे, सरदार महमूद खान चकजई और ये PTI वाले जो 5 कमेटियों जमातों का जो है एक इकट्ठ बना हुआ है अपोजिशन का, तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के से। ये बहुत बड़ा इस्तीफा, इसका इम्पैक्ट बड़ा तगड़ा आना है आप, क्योंकि वजह ये सुन लें कि अभी 3-4 दिन पहले जो बलूचिस्तान में एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ ना, जिसमें आर्मी चीफ भी थे, जिसमें वजीर आज़म भी थे और कुछ अमायदीन थे, उसमें इनको बुलाया गया था। इन्होंने आने से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा मैं इर्रेलीवेंट हूँ आपके इस इजलास में, क्योंकि वो इजलास में इसलिए अमायदीन को बुलाया जाता है कि कुछ बड़े फैसले किए जाएँ तो उसमें तमाम लोग शामिल हों, इलाके के अमायदीन भी शामिल हों, मुशीरान भी शामिल हों। तो उन्हें आने से इनकार कर दिया था कि मैं बिल्कुल इर्रेलीवेंट हूँ। तो ये समझे कि शायद वो थोड़ा बहुत नाराज़ है। उन्होंने कहा मैं सोच के आया था कि आज मैंने ये इस्तीफ़ा देना है, मुझे तकरीर भी नहीं करने दी, कि मुझे तकरीर पूरी करने देते तो शायद मैं इस नहज पे कुछ और चीज़ें भी सोच रहा होता। तो असल मसला सरदार अख्तर मेंगल के इस्तीफ़े का तो है, लेकिन मौजूदा हालात में ये इस्तीफ़ा बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करेगा। तो उन्होंने जाकर सिर्फ अपने लोगों में बैठना थोड़ी है, ये देखना है सरदार अख्तर मेंगल साहब ने वजन डालना किधर है। तो जिस तरीके से बलूचिस्तान में एहतजाज, प्रोटेस्ट और ये तमाम चीज़ें हो रही है ना, इंसर्जेंसी जिस वजह से बढ़ी, ये देखना उन्होंने वजन डालना किस तरफ है। ये पहली बार उन्होंने बोला कि मेरा इस निज़ाम से एतबार उठ चुका है। ये बड़ा मैटर है। अभी तो मुझे तो समझ आ गई, अभी थोड़ी देर में मैं इतनी बड़ी प्रेडिक्शन कर रहा हूं कि अभी सदर भी हिलेंगे, अभी वजीर आजम भी हिलेंगे, अभी काबीना भी हिलेगी, वजारत का। मुझे नहीं लगता ये इस्तीफा मंजूर होगा, और ना ही इस इस्तीफे को मंजूर होना चाहिए, ना ही इस इस्तीफे को मंजूर होना चाहिए। लेकिन ये निज़ाम के ऊपर एक बहुत बड़ा तमाचा है कि जो हुकूमत अपनी कारकर्दगी के ढोल पीटती जा रही है ना, वो जो कह रही है 3 साल की कम तरीन सतह पर महंगाई आ गई, हमने बलूचिस्तान के लिए बहुत बड़े बड़े पैकेज दे दिए। भाईजान ये बहुत बड़ी चीज़ है। इसका रिजल्ट अभी थोड़ी देर में पता चलेगा कि इन्होंने कैसे लिए है। अकल होगी तो पड़ जाए इनके पैर। मेंगल साहब आप नहीं कहीं जाए, प्लीज इधर ही रहे, अगर अकल होगी, नहीं तो फिर जैसे चल रहा है वैसे चलता रहेगा। इधर जी कौमी असम्बली से आपको खबर शेयर करूं तो वो प्राइवेट मेम्बरान का इजलास था, वो जो अंदर की नीयत है वो सामने बाहर आ गई सारी। सर मैंने कहा था ना ये सारी नूरा कुछ ना कुछ है मामला। तो बिल पेश करना शुरू कर दिया। नूर आलम खान साहब वैसे तो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हैं और MNA हैं, और उन्होंने वो बिल पेश कर दिया। उन्होंने कहा जी आईनी तरमीमी बिल, पहला बिल उन्होंने पेश किया, आईनी तरमीमी बिल 2024। अस खुद नोटिस केस का जो इख्तियार 3 जजेस के पास था, जो PDM-1 की गवर्नमेंट ने दिया था 3 जजेस के ऊपर, और जिसको गिव अप खुद ही किया था काजी फाइज। उन्होंने कहा नहीं 3 नहीं,
اب 9 ججز مل کر از خود نوٹس لیا کریں گے، ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے بل پاس کیا جی، بل بھیجا ہے، اور اب پہلے اس کو نوٹس پر نظر ثانی نہیں ہوتا تھا کہ اب اس کو نوٹس پر نظر ثانی کی درخواست بھی ہونی چاہیے، یہ بھی کر دیا، اور قائمہ کمیٹی کو بل بھیج بھی دیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جی، اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب کیا کہتے ہیں یہ بل پیش ہونے کے بعد؟ وہ کہتے ہیں 2 دن سے اگر ہمارے پاس تو 2/3 میجورٹی نہیں ہے، تو ہم کیسے لے کیسے قاضی فائصل صاحب کو اتنا ڈسکس نہ کریں، ہم تو کوئی آئینی ترمیمی بل لا ہی نہیں سکتے کیونکہ آئین میں ترمیم کے لیے 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب؟ انہوں نے کہا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جب منظور کیا گیا تھا نا، تو اس وقت سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ نے اپوزیشن احتجاج کیا تھا، چیلنج کیا تھا، اور فل کورٹ نے تسلیم کیا تھا کہ سپریم کورٹ نے کے رولز کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار پارلیمنٹ کے پاس ہے۔ مطلب وزیر قانون صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ چینج ہونا چاہیے، وزیر قانون صاحب کی منشا اس بل کے اندر شامل ہے۔ شرارتیں دیکھ رہے ہیں سر کیسی مزیدار چیز ہے؟ جی ہاں، اس کے علاوہ بیرسٹر گوہر صاحب نے رسپونڈ کیا نور عالم خان صاحب کے نا، کیونکہ ان کا توہین عدالت کا بل ایک شک شامل کیا، انہوں نے کہا جو توہین عدالت کا جو بل ہے نا وہ ختم ہونا چاہیے، یعنی سپریم کورٹ سے اختیار لے لینا چاہیے کہ وہ توہین عدالت کے اوپر کوئی کارروائی کر سکے، یعنی تم مخصوص نشستیں نہ دو تو توہین عدالت نہ ہو، تم پنجاب اور کے پی کے الیکشن نہ کراؤ عدالت کے حکم کے باوجود تمہارے پاس توہین عدالت نہ ہو۔ سر یہ تو واقعی جوڈیشل کو کے مترادف ہوگا۔ تو بیرسٹر گوہر صاحب نے اس کے اوپر احتجاج ضرور کیا، انہوں نے کہیں تو توہین عدالت کا تصور ہی ختم ہو جائے گا۔ بھائی بات آپ چیک کر لیں، ان کی انڈرسٹینڈنگ چیک کر لیں، یہ کیا کر رہے ہیں، میں واہ واہ ہی کر سکتا ہوں۔ اور ایک اور مقدمے کی تفصیل چل رہی تھی مگر یہ خبر ہے تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں، قاضی فائز صاحب اور نعیم بخاری صاحب کے درمیان ترجم لوگ کا تبادلہ ہوا جی، اور نعیم بخاری صاحب نے کیس میں کہا کہ 1954 میں کیا ہوا تھا، تو چیف جسٹس صاحب نے وہی اپنی بلند آواز میں کہا ہمیں پیدائش سے پہلے کے معاملات پر ہم پہ انگلی نہ اٹھائیں۔ انہوں نے کہا جناب آپ سمجھتے ہیں کہ آواز اونچی کر کے مجھے ڈرا دیں گے، میں ڈرنے والا نہیں ہوں، اور رہی بات 1954 میں کیا ہوا تھا یہ آپ نے بھٹو کیس میں لکھا ہے، اس لیے میں آپ سے بات کر رہا تھا۔ تو آخری وقتوں میں، یعنی جانے کے آخری وقتوں میں قاضی فائز صاحب بہت عزت سمیٹ رہے ہیں۔ ابھی مبارک ثانی کیس میں بھی وکیل نے کہا تھا تم کون ہوتے ہو، یہ کیا ہوتا بات کرنے کا طریقہ، یعنی وہ بالکل دائیں بائیں بغلے جھانکنے لگے۔ اور نعیم بخاری صاحب جیسا بندہ اگر بلند آواز میں بات کرے اور بتائے کہ بلند آواز میں مجھ سے بات کر کے ذرا آرام سے بات کریں، جو جن کے خود معترف ہے قاضی فائز صاحب، کئی جگہ پہ کیسز پہ کہتے ہیں کہ آپ جب پیش ہوتے تو مزہ آ جاتا ہے، کیس سننے کا بھی مزہ آتا ہے، اس جیسے بندے کو انہوں نے غصہ دلا دیا۔ تب دیکھ لیں پوزیشن اس وقت کیا چل رہی ہے۔ ایک طرف اور بجے کی بات سنیں، پی ٹی اے کو جلسے کی اجازت دی گئی، ظاہری بات ہے 22 اگست کا جو جلسہ ہے وہ ملتوی اسی لیے ہوا تھا کہ 8 اگست کے جلسے کی اجازت دی جائے گی، این او سی دیا جائے گا، اور یہ این او سی بھی جاری ہو گیا، اور ظاہر ہے جنہوں نے اجازت دی، جنہوں نے ریکویسٹ کی تھی انہوں نے منظور بھی کرایا ہوا۔ مگر سر نیندیں تو ان کی اڑی ہیں، بلکہ طوطے بھی ان کے اڑے ہوئے ہیں۔ عرفان صدیقی صاحب نام تو آپ نے سنا ہوگا، اور صحافی بھی رہے ہیں، اور بنیادی انسانی حقوق کے بہت بڑے دائی بھی رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب کی آواز ہے، انہوں نے سینٹ میں ایک بل پیش کیا جی، اور وہ بھی قائمہ کمیٹی کی طرف چلا گیا۔ انہوں نے کہا جی عرفان صدیقی صاحب نون لیگ کہہ رہی ہے کہ اسلام آباد میں بغیر اجازت جلسے پر 3 سال قید، اور دوسری بار بغیر اجازت جلسے پر 10 سال قید کی سزا ہونی چاہیے، اور یہ بل متعلقہ کمیٹی کو بھیجے۔ بھائی یہ نون لیگ کہہ رہی ہے، اتنا خوف ہے عمران خان کے جلسے سے، پی ٹی آئی کے جلسے سے اتنا خوف ہے، بھائی مجھے بتائیں کیپٹل ہل میں، واشنگٹن ڈی سی میں، مجھے بتا دیں لنڈن میں، کیا 3 سال کی قید کی الرٹ ہوتی ہے؟ اجازت لے کے لوگ جلسہ کرتے ہیں، وائٹ ہاؤس کے بغیر لوگ اجازت کے ساتھ کرتے ہیں، 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پہ اجازت کے ساتھ کرتے ہیں، یہ کون سی بات ہوگی؟ تو ان کی پریشانی ہے، انہوں نے پھر 7 ستمبر کو ایک این او سی کینسل کرنا ہے، کیونکہ این او سی ملا ہوا جگہ ڈیسائیڈ ہو رہی ہے، انہوں نے پھر ایسے ہی کرنا ہے، اور یہ پی ٹی آئی کو جلسے سے روکنے کے لیے کر رہے ہیں سب کچھ۔ حالت دیکھیں ان کی کتنی پتلی ہے، اور حالت کا یہ بھی ایک اندازہ ہی ہے۔ ادھر عمران خان صاحب کو اندازہ ہے کہ فیض حمید صاحب کی گرفتاری کے بعد ان کو ملٹری کورٹس میں یا ملٹری تحویل میں لیا جائے گا، اور انہوں نے اس بات کے خدشے کا اظہار بھی کیا ہے، اسی لیے انہوں نے نا 9 مئی کے کیسز کے مقدمات میں نا فوجی تحویل میں نہ لینے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، اور دیکھتے ہیں درخواست لگتی کہاں ہے، کس کے پاس لگتی ہے۔ جب درخواست لگے گی تو پوچھا بھی جائے گا، کم از کم سیکٹری ڈیفنس سیکٹری سے ذرا پوچھ کے بتائیں کیا فوج کی یہ انٹینشن ہے کہ گرفتار کرنا ہے عمران خان صاحب کو یا تحویل میں لینا ہے۔ لیٹس سی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔